नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। आज अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 109, 1010 एंड 1011 को देखेंगे। वद्दा चाहते हैं कसीर अक्सर लोग मिन अहलिल किताब अहले किताब में से लौ काश यारुद्दूनकुम वो पलटा दें तुम्हें मिन बाद ईमानिकुम तुम्हारे ईमान के कुफारा काफिर बना दें हसदन हसद से मिन इंदी अनफुसिहिम अपने दिलों में मिन बाद माँ इसके तबय्यना पूरी तरह वाज़ेह हो गया लाहुम इनके लिए अलहक़ु हक़ फ़ाफ़ू चुनाचा माफ़ कर दे वसफ़ाहू और दरगुज़र करे हत्ता यहाँ तक कि यातिया ले आए अल्लाह ताला बेअमरी फ़ैसला अपना इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन क़दीर हर चीज़ पर कादिर है। वाक़ीमू और कायम करो अस्सलात नमाज को वातू और अदा करो ज़कात व माँ और जो तुक़द्दिमू तुम आगे भेजोगे लिअन्फुसिकुम अपनी जानों के लिए मिन खैर भलाई में से ताजिदूहु तुम मौजूद पाओगे इसको इंदल्लाह अल्लाह ताला के हाँ इंदल्लाह यकीनन अल्लाह ताला बिमा जो भी तामलून तुम अमल करते हो बसीर खूब देखने वाला है। वकालू और उन्होंने कहा लन हरगिज़ नहीं, ये पहले भी लफ्ज़ आ चुका है, यदखुला दाखिल होगा जन्नत में इल्ला मगर मन जो काना हो ऊदन यहूदी और नसारा या ईसाई तिल का ये अमानियुहुम तमन्नाएँ हैं उनकी। कुल आप कह दें हाथू तुम लाओ बुरहानकुम दलील अपनी इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। अहले किताब में से अक्सर लोग चाहते हैं कि काश वो तुम्हें तुम्हारे ईमान लाने के बाद काफिर बना दें अपने दिलों में हसद की वजह से। इसके बाद कि हक़ इनके लिए पूरी तरह वाज़ेह हो गया चुनाचा आप माफ़ कर दें और दरगुज़र करें यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपना फ़ैसला ले आए। यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ पर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और जो भलाई तुम अपनी जानों के लिए आगे भेजोगे अल्लाह ताला के हाँ तुम इसको मौजूद पा लोगे। यकीनन जो भी तुम अमल करते हो अल्लाह ताला इसको खूब जानने वाला है। प्यारी बहनों, अब यहाँ पे आज की आयत में हम देखेंगे, आज की आयत में अहले किताब के हसद की पूरी तरह अल्लाह ताला ने वजाहत की फरमाई है कि वो चाहते हैं कि ईमान लाने के बाद कुफ़र की तरफ फेर दें, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जो साथी ईमान ला रहे हैं वो चाहते हैं कि ये इस्लाम से पीछे हट जाए। इसके लिए उन्होंने जाल बिछाया है लेकिन उनका फ़रेब खुद उनके ऊपर उलट गया। रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है सूरत आल इमरान आयत नंबर 72 तर्जुमा, और अहले किताब में से एक गिरोह ने कहा कि दिन के आगाज़ में तुम इस पर ईमान ले आओ जो नाजिल किया गया इन पर जो ईमान लाए और तुम इसकी शाम को कुफ्र करो ताकि वो वापस लौट जाए। इसी तरह अब आप देखें हसदन मिन इंदी अनफुसिहिम अपने दिलों में हसद की वजह से। यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या कहा है कि अपने दिलों में हसद की वजह से वो चाहते हैं कि ये इस्लाम से फिर जाएं। हसद याद रखें प्यारी बहनों बहुत बुरी इखलाकी बीमारी है जो इंसान के नफ्स के अंदर ये ख्वाहिश पैदा करती है कि दूसरे लोग भलाई से महरूम हो जाएं। अहले किताब को ये एहसास था कि वो पहले से हक़ पर हैं और अहले किताब कौन से यहूदी और ईसाई, वो जानते थे कि वो पहले से हक़ पे हैं और हक़ परस्त की बड़ी जमात बनी इसराइल से इनका ताल्लुक़ है। वो पैगम्बरी को अपना हक़ समझते थे और इनके लिए ये बात नाकाबिले बर्दाश्त थी कि इनके ग्रोह के सिवा किसी और ग्रोह में अल्लाह ताला अपना पैगम्बर भेजे। चुनाचा आज़म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने आखिरी नबी के तौर पर मबूस किया तो यहूदी इस वजह से हसद का शिकार हो गए। सूरत आल इमरान आयत नंबर 120, इन तमसस्कुम हसनतन तसूहुम अगर तुम्हें कोई बुराई पहुँचे तो इनको बुरी लगती है। इसी तरह सूरत निसा आयत नंबर 54 तर्जुमा, या वो लोगों से इस पर हसद करते हैं जो अल्लाह ताला ने इनको अपने फजल से अता किया है। इसके बाद कि हक़ इनके लिए पूरी तरह वाज़ेह हो गया, यानी अल्लाह ताला की तरह
اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی کتاب اور رسول کو وہ جان چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ حسد کی وجہ سے چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں ایمان لانے کے بعد کافر بنا دیں۔ فاعفو واصفحوا حتی یأتی اللہ بامرہ، چنانچہ آپ معاف کر دیں اور درگزر کریں۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو یہود کی برائیوں کے مقابلے میں عفو و درگزر سے کام لینے کا حکم دیا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ جائے۔ اس کے بعد پھر کیا حکم آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جہاد کا حکم دے دیا۔ اہل ایمان نے ان میں سے کچھ مستحقین کو قتل کیا، کچھ قیدی بنا لیے گئے اور کچھ ملک بدل کر دیے گئے۔ نئے اسلام لانے والوں کو یہودی کیسے بہکاتے تھے؟ اب ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ اسلام لانے والوں سے وہ یہ کہتے تھے کہ اگر تمہیں اپنا آبائی مذہب چھوڑنا ہی ہے تو یہودیت یا عیسائیت اختیار کر لو، کیونکہ جنت یہودیوں اور عیسائیوں کے لیے ہے جو ہمیشہ سے نبیوں اور بزرگوں کی جماعت رہی۔ اللہ رب العزت نے فرمایا معاف کر دو اور درگزر کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ لے، اور اسلام بھی ہمیشہ مسلمانوں کو حسد اور سازشوں کے مقابلے میں عفو و درگزر کرتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے۔ تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے پیاری بہنوں کہ مسلمانوں کو یہاں پر جن خصوصیات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی نصیحت کی گئی ہے وہ اس میں ہے عفو و درگزر، یعنی اس سے کوئی بھی خلاف مزاج حالات بھی ہوں تو برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس سے انسان کی اخلاقی اور روحانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ بڑے بڑے سنگین اور مشکل حالات کو برداشت کرنے کی مشق ہو جاتی ہے۔ عفو و درگزر انسان کو اس سے بچاتا ہے کہ وہ غصے میں آ کے منفی کارروائیاں کرنے لگے۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ صرف عفو و درگزر کے کتنے فائدے ہیں۔ پھر نمبر 2 ہے نماز۔ نماز انسان کو اللہ تعالیٰ سے جوڑتی ہے۔ اور نمبر 3 ہے زکوٰۃ، اس سے باہمی خیر خواہی اور اطاعت کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے یہاں پہ حکم دیا گیا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو یہود نے مخالفت کی وجہ سے عام لوگوں میں شبہات پھیلائے، مسلمانوں کو شبہات سے خود بچنے کے لیے اور دوسروں کو بچانے کے لیے یہاں پہ کیا نصیحتیں کی گئی ہیں۔ یہاں پہ ایک تو یہ نصیحت ہے کہ صاف الفاظ میں گفتگو کریں، گھما پھرا کے بات کو نہ کی جائے، ایسے الفاظ نہ بولے جائیں جن سے کوئی برا پہلو نکلتا ہے، کسی کی دل شکنی ہوتی ہے۔ جو بات بھی کی جائے اس کو غور سے سنا جائے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کی جائے۔ سوال و جواب کی بجائے نصیحت کا مزاج پیدا کریں، حسد اور جلن میں مبتلا نہ ہو اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ اس کے بعد کہا گیا کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، جو بھلائی تم آگے بھیجو گے اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو پالو گے۔ اس آیت میں 3 چیزوں کی ہدایت کی گئی ہے، نماز، زکوٰۃ اور بھلائی آگے بھیجنے کی، یعنی تقدیم خیر کی۔ نماز سے روح کو طاقت ملتی ہے، قلب سے ہر قسم کے وسوسے اور بدگمانیاں دور ہو جاتی ہیں، سب اللہ تعالیٰ کے حضور میں بلا امتیاز جھک جاتے ہیں۔ نماز سے ایک اخوت اور بھائی چارے کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون اور برداشت کرنے کا حوصلہ ملتا ہے۔ تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ ہم جو بھی خیر و بھلائی کا کام کریں اس کو اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر ہمیں دکھایا جائے گا، اور انشاءاللہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں گے تو وہ اتنے زیادہ بڑھ چکے ہوں گے کہ انسان یہ خواہش کرے گا کہ کاش میں اپنا سب کچھ دنیا میں صدقہ خیرات کر دیتا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر مسلمانوں نے صدقہ خیرات کرنے میں بھی ایک دوسرے سے آگے نکل جانے کی کوشش کی۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے ملک شام کے لیے ایک قافلہ تیار کیا جس میں پالان اور کجاوے سمیت، جو اوپر اس کے کپڑے اور پاؤں وغیرہ رکھنے کی جگہ اور ساری جو رسی وغیرہ ڈالی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں، پالان اور کجاوے سمیت 200 اونٹ تھے اور 200 اوقیہ یعنی تقریباً 29.5 کلو چاندی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب صدقہ کر دیا۔ پھر حضرت عثمان نے 100 اونٹ پالان اور کجاوے سمیت صدقہ کیا
اس کے بعد 1000 دینار جو تقریباً 5.5 کلو سونے کے سکے تھے وہ لے کے آئے اور ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آغوش میں ڈال دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو الٹتے جاتے تھے اور فرماتے جاتے تھے آج کے بعد عثمان رضی اللہ عنہ جو بھی کریں ان کو اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے پھر صدقہ کیا اور صدقہ کیا یہاں تک کہ ان کے صدقے کی مقدار نقدی یعنی روپے کے علاوہ پیسوں کے علاوہ 900 اونٹ اور 100 گھوڑے تک جا پہنچی. پیاری بہنوں، جب انسان کو اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ جو بلائی وہ اپنے لیے آگے بھیجے گا اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو پا لے گا تو اس کے دل میں نیک کام کرنے کی طلب پیدا ہو جاتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ بما تعملون بصیر، یقیناً تم سب جو عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھنے والا ہے. یعنی تمہارا نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، نیکی کے کام کرنا اللہ تعالیٰ سے چھپا ہوا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے اور جزا دے گا.